آخری بات آخری حصے میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے ایک نیا مذہب بنا لیا تھا عیسائیت, جب نیا مذہب نہیں بنایا, یہ لوگوں کی بڑی بھاری غلط فہمی ہے. قرآن کریم نے عیسائیت کے نام سے کوئی مذہب دنیا میں ذکر ہی نہیں کیا. قرآن کریم نصارہ کا مذہب بیان کرتا ہے, اور اکثر جو عیسائیت اور یہودیت کو کا بظاہر علم رکھتے ہیں ان کو بھی اس حقیقت کا علم نہیں کہ دو فرقے وجود میں آئے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد. اول فرقہ نصرانی تھا اور دوسرا فرقہ کرسچن تھا. کرسچن فرقہ سینٹ پال کے ذریعے وجود میں آیا ہے, اور اس کا حقیقت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بگڑا ہوا ہے کہ عیسائیت کا تصور ہے جس کی بنیاد سینٹ پال نے ڈالی. جو اس نصرانی تھے ان کی شروع سے ہی ان سے لڑائی رہی ہے اس بات پر, اور بھاری اختلافات رہے ہیں. وہ توحید کے قائل تھے, ٹرینیٹی کے منکر, اور مر کر جی اٹھنے کے ان معنوں میں کہ زندہ وجود اٹھا ہے اس کے منکر, الوہیت مسیح کے منکر, توحید پرست, اور ایبونائٹ جو تھے یہ بھی. بعض کہتے ہیں کہ ایک ہی فرقے کے دو نام ہیں, بعض کہتے ہیں دوسرا فرقہ تھا, یہ بھی خالص توحید پرست تھے. اور دوسرا ان کا فرق یہ تھا کہ بائبل سے اپنے آپ کو گہرے طور پر منسلک سمجھتے تھے, جس کی وجہ سے انہوں نے ہرگز قبول نہیں کیا کہ یہ الگ مذہب ہے. ہوا یہ ہے کہ ایک کونسل بلائی گئی یہود کی طرف سے, غالباً 70 کے بعد کسی اس کے لگ بھگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وصال کے بعد, جہاں تک مجھے یاد ہے پہلی صدی میں ہی یہ واقعہ گزر گیا تھا, اس کے 70 سال کے لگ بھگ, ایک صحیح تاریخ اس وقت میرے ذہن میں نہیں. یہود نے کونسل بلائی اور انہوں نے اناتھیماٹائز کیا. اناتھیماٹائز کہتے ہیں کہ اس پر کفر کے فتوے لگا کر اس کو اپنی سے الگ کرنا. تو یہود تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سچے پیروؤں کو اپنے مذہب سے خارج کیا ہے. اگر وہ اپنے آپ کو الگ مذہب سمجھتے ہیں تو ان کے مذہب سے خارج کرنے کا کیا سوال تھا؟ یہ ایک اور مثال ہے جو جماعت احمدیہ کے حق میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی صداقت کے لحاظ سے پوری ہوئی ہے. جماعت کے حق میں پوری ہوئی کیونکہ مین سٹریم مسلمانوں نے, جن کے متعلق وہ حدیث صادق آتی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری زمانے میں جو لوگوں کا حال ہوگا وہ یہود کے مشابہ ہو جائیں گے. یہ دیکھیں کتنی مشابہ تھے یہود سے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلفاء پوری طرح, اور وہ تمام آپ کے تربیت یافتہ لوگ جنہوں نے آپ سے براہ راست تربیت پائی ہے, توحید پہ قائم رہے, تثلیث کے منکر تھے, اور حضرت موسیٰ کے مذہب یعنی تورات کے مذہب سے مضبوطی سے وابستہ رہے, ختنے بھی کراتے تھے جبکہ سینٹ پال نے ختنے کا وجود بھی ختم کرا دیا. اور ان لوگوں کو ان کی قربانیوں اور اثار کے باوجود, مسلسل یہودیت کے ساتھ اپنے تعلق کو قائم رکھنے کے باوجود, یہودی علماء نے ایک کونسل بلا کر اناتھیمیٹائز کیا ہے, اور ان کو کفر کا فتویٰ لگا کر ان کو مذہب سے باہر نکالا ہے زبردستی. جب مذہب سے باہر نکل گئے ہیں تب بھی 300 سال تک ان میں سے جو توحید پرست تھے انہوں نے کبھی یہودیت سے اپنی علیحدگی کا انکار نہیں کیا, کیا اقرار نہیں کیا, علیحدگی کا تقرار نہیں کیا, اسے تسلیم نہیں کیا. یہی وجہ ہے کہ اب جو کیوز میں تحقیقات ہوئی ہیں ان تحقیقات میں بعض مشکلات پیش آ گئی ہیں. جو محققین ہیں ان کو اس بات کا تو علم نہیں جو ہم سمجھتے ہیں, اور قرآن کے حوالے سے ہمارا سمجھنا آسان ہو گیا ہے. یہ تعجب کرتے ہیں کہ بعض کیوز میں یہودیت اور عیسائیت دونوں کی باتیں ملتی ہیں. تو کیسی کیوز تھی؟ بعض کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے پہلے یہودیوں نے استعمال کی ہو,
پھر عیسائیوں نے کی ہو. اس پر میں ریسرچ کروائی ہے, ہم اور بھی کام کر رہے ہیں. واقعہ یہ ہے کہ غلط ہے, خود اس بات کو رد کرنے والے کہتے ہیں کہ نہیں, اس سے پہلے یہود کے زمانے میں, حضرت عیسیٰ کے اس سے پہلے ایسے کوئی واقعات نہیں تھے, کوئی شواہد نہیں ملتے کہ وہ اس طرح مجبور ہو کر غاروں میں پناہ لے کر اپنی توحید کی حفاظت کیا کرتے تھے. اس لیے یہ وہ غاریں نہیں ہیں, اور ان میں واضح طور پر عیسائی موحدین کے آثار ملتے ہیں. اور یہ جو علامتیں ہیں مختلف, یہ انہوں نے خاص طور پر ذکر کیے ہیں, ان کے نقشے کھینچے ہیں. پرانے زمانے میں بس علامتیں ہوا کرتی تھیں جن سے عیسائیت اور یہودیت کے بعض طور طریق پہچانے جاتے تھے. ان کا بیک وقت ایک غار میں ملنا وہ بات ثابت کر رہا ہے جو قرآن سے ہم نے پائی, کہ دراصل یہ یہودی مذہب یعنی تورات کے مذہب پر قائم رہنے والا فرقہ تھا, اور کوئی الگ مذہب وجود میں نہیں آیا. اور اس کی تائید حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا یہ قول کرتا ہے کہ میں تورات کو منسوخ کرنے, کتاب کو منسوخ کرنے نہیں آیا بلکہ اس کی تکمیل کرنے آیا ہوں. تکمیل سے مراد ہے ان کو پورا کرنے آیا ہوں. لفظ تکمیل جو اردو میں استعمال ہوتا ہے بائبل میں, وہ دراصل ایک غلط تاثر پیدا کر دیتا ہے, گویا کہ پیغام نامکمل تھا اور اسے مکمل کرنے آیا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہرگز یہ نہیں فرما رہے, کہتے ہیں میں ایک شوشہ بھی کتاب کا منسوخ کرنے نہیں آیا بلکہ تکمیل یعنی اسے پورا کرنے آیا ہوں. مصدق لما بین یدی من التوراۃ مبشرا برسول, یہ جو قرآن کریم نے فرمایا ہے یہ مصدق لفظ ہے جس کا ترجمہ دراصل غلطی سے تکمیل لکھا گیا ہے. تکمیل کہتے ہیں پورا کرنا, اور تصدیق کرنے کے معنی بھی پورا کرنے ہیں. تو مترجمین نے یہ لفظ جو دونوں طرف چلتا تھا یہ استعمال کر لیا, جس سے بعد میں بعض لوگ اس کا غلط معنی سمجھنے لگ گئے. تو میں تورات کی پیشگوئیوں کی تکمیل کرنے یا اسے پورا کرنے آیا ہوں, یہ مراد ہے. بس یہ بات غلط ہے کہ وہ ایک الگ مذہب تھا یا انہوں نے اپنے آپ کو تسلیم کر لیا تھا. اسی طرح جماعت احمدیہ تو ہرگز کسی صورت بھی تسلیم نہیں کر سکتی, کیونکہ ہمارا رشتہ صرف ایک کتابی رشتہ نہیں, ایک عشق اور محبت کا رشتہ ہے جو میں نے واضح کر دیا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارا الگ کرنا ناممکن ہے. ہمارا ہاتھ جو آپ کے دامن آپ کے قدموں پہ پڑا ہے اسے کاٹا جا سکتا ہے, الگ نہیں کیا جا سکتا. اور جتنا الگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اتنا زیادہ ہمیں آن حضور کے ساتھ وابستہ کرتے چلے جاتے ہیں, کیونکہ ہمیں الگ کرنے کے لیے وہ سنتیں اختیار کرنی پڑتی ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کی سنتیں تھیں. وہ ادائیں اپنانی پڑتی ہیں جو آپ کے معاندین کی ادائیں تھیں. تو مضمون خوب کھلتا چلا جا رہا ہے. کلمہ ہم پڑھتے ہیں, اور ان میں سے اکثر کلمہ آتا ہی نہ کبھی کسی مولوی نے پوچھا ہے گاؤں گاؤں جا کے کہ کلمہ تو سنا دو, اور نہ نماز نہ درود لوگ ان کے لیے پڑھتے ہیں, مولوی پیسے لے کے ان کے لیے درود سلام پڑھتے ہیں, فاتحہ تک نہیں آتی اکثر کو. تو احمدیوں کو آتا ہے, جن کو آتا ہے ان کو روک دیے. خبردار ہے جو کوئی کلمہ پڑھے, خبردار ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو درود بھیجے, خبردار ہے جو تم نے سورہ فاتحہ پڑھی یا نماز پڑھی. بسم اللہ کسی کے قبضے سے دریافت ہوئی تو ہم اس پہ حتک رسول کا دعویٰ کریں گے. اتنی پاگل قوم آج تک تاریخ کے پردے آپ کو کہیں دکھائی نہیں دے گی. ڈھونڈ لیں تلاش کر کے ایک مثال دکھا دیں کہ اتنے گدھے لوگ, اتنے پاگل لوگ کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ کی حتک ہے, اور ان کو تسلی ہے کہ ہم لوگ نہیں حتک کرتے, ہمیں کون پڑھتا, کبھی کوئی مرے تو مولوی پڑھ دیتا ہے, ورنہ کسی کو ضرورت ہی کوئی نہیں. لا الہ الا اللہ کا لفظ تو عام ہے, یہ تو ماننا پڑتا ہے, لیکن اگر پڑھوا کے آپ دیکھیں, میں نے تجربہ کر کے دیکھا ہے, اکثر غلط پڑھتے ہیں, اور بعضوں کو کلمے کا معنی بھی پورا نہیں آتا, مگر سورہ فاتحہ تو دور کی بات ہے. جن کو نماز آتی ہے ان کو بھی سورہ فاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا. تو یہ تو حالت ہے ان کی, یہ خود کٹ چکے ہیں, خود دور ہوتے چلے جا رہے ہیں,
اور جماعت احمدیہ جو اللہ تعالیٰ کے فضل سے توحید کے مسلک پر قائم، شریعت پہ پوری طرح قائم، اسے کاٹنے کی کوشش سے خود مار پڑے گی، ان کو پڑتی جا رہی ہے۔ دیکھو کتنی بدیاں پھیل گئیں، یہ اسلام کی بدیاں تو نہیں ہیں۔ مجاہدین اسلام جو اسلام کی خدمت کریں تو ان کا کردار اسلام سے دور کیسے ہوتا ہے، ہو سکتا ہے؟ اور ایک اور بات آپ نوٹ کر لیں کہ جتنا یہ جماعت احمدیہ پہ ظلم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اسے اسلام سے کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں، ان پر ضرور وبال پڑتے ہیں۔ اب پاکستان میں دیکھو، پہلے گرمی کا وبال ابھی ہٹا ہی تھا، ابھی کہ طوفان اور سیلاب اور مصیبتیں بڑھ گئی ہیں، فصلیں تباہ ہو رہی ہیں، ایک عذاب کے عالم ہے۔ اور یہ جب بھی مولوی نے شرارت کی ہے یہ ضرور ہوا ہے۔ اپنی تاریخ تو دیکھو، تو یہ بات ہے نہ ہمارا، ہماری پناہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے دامن کو چھوڑ کر جماعت احمدیہ کے لیے کہیں کوئی پناہ نہیں ہے، کیونکہ آپ خدا کی طرف سے پناہ بنائے گئے ہیں اور اللہ کا سایہ آپ کے سر پر ہے۔ اس سائے سے باہر جماعت احمدیہ نکلنے کا تصور درکنار، اگر کوئی زبردستی نکالنے کی کوشش کرے گا تو نام مراد ہو جائے گا، وہ خود ٹوٹے گا، خود ٹکڑے ٹکڑے ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ہاتھ آپ کے دامن سے کاٹا جائے گا۔ کاٹا تو نہیں، وہ خود ہی چھوڑ بیٹھیں گے، یہ کہنا چاہیے تھا۔ وہ دامن چھوڑتے ہیں تو ایسی باتیں کرتے ہیں، یہ تو غلطی سے وہ ایک زبان کی رو میں یہ بات نکل گئی، مگر میں جب غور کرتا ہوں تو پھر خیال آتا ہے کہ محاورے درست ہونے چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا دامن چھوٹتا ہے تو پھر یہ ہمارا دامن چھوڑانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ناممکن ہے کہ کسی کا ہاتھ حضور اکرم کے دامن پر ہو اور دوسرے ہاتھ سے دوسرے کا دامن چھڑائے، وہ تو لوگ تو